ییلی پران چیز کتاب ابن حجر عسقلانی رحمه الله اور ایچ مشہور کتاب الاصابہ فی تمیز صحابہ اتی اندر چی منائی روایت اخ شخص اخ صحابی اخ یمس ناوس حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوس ایمان وول قوت وول امیش والدہ یمس ناوس ام امارہ رضی اللہ عنہ امیش ایسات زیاد اسلامی تربیت پنی ماج کرمس ایسات زیاد رہنمائی پنی ماج کرمس یم ساتن حبیب بن زید واتان چو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اور حبیب بن زید چھو ون اے حبیب چشی پرن پیغمبر دعوت دیوان صلوات اللہ وسلم علی سگستات علاقس کنت یم علاق اک شخص چھو دعوی کرا بش اللہ تعالی سو پیغمبر یم اس نوز مسیلم بن قذاب یوسن انا نبی علی عزب اللہ یوز دبا بش رسول نعوذ باللہ من ذالک فرمت اے حبیب گاچشی پنن پیغمبر حکم کران سنیر یمام آسکولا اسی قذاب خطرناک اسی وارد زیاد دعویٰ کران یم ساتر حبیب مگر ایم سوئی قلم پر مسلمانو یس اشوس قلم پر قلم لا الہ الا اللہ جو ان کامی بھی کہتا اندر یم ساتر پر اخ لا الہ الا اللہ جن خوالی زبان پر ان نہیں ہوتی کہ بلکہ عمل دس بات کرے مسلمان چو واجب یہ کر ورد زبان مسلمان چھو لاج ملزم زبان پر انہی کلمہ مگر ایمیش ایمی تاقاز پور کرے یم ساتن گسان چی حبیب رضی اللہ عنہ مسیلم بن قذاب اسسو اور دعوت دیوان مسیلم بن قذاب چی بس منان کہ انا رسول علیہ عزب اللہ انا نبی علیہ عزب اللہ دبنا سے ابو سنی بوزان کی اور سوچی چھو مسیلم بن قذاب اگر سو الیاذ بالله اسمانخ رسول نبی مارخ میا بتراوت یال اور سخت سے سخت عذاب یوان دل اور جسم شو وارے زیادہ تکالیف پہ برداشت کرے دوست دی گوی بش اللہ تعالی رسول حبیب الزاز میں جواب دیا بش نے بولا بالکل ٹھیک بار بار یہ بنا یہ کہ مسلم بن قذاب مگر حبیب سند ایمان اللہ اکبر ایمان کے اس دنس بس نے بالکل تی بوزان کی دوست میں وہاں تیل شکا تی بوزان تیل شکا تی گوائی دیوان کی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم چو اللہ تعالی رسول نعم آراز باش جواب دیوان باش آنکار کران میں رسول چو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار تقرار کران کلام سندر اے عجیب شخصا چکس یہ امساس سے بو وانان کی میں ماں رسول علیہ عزب اللہ سو چک امساس وانان کی بس نے بوزی نہیں کی مگر ام سات وانان سے کہ کیا محمد کریم چھا اللہ تعالی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ام سات آنکار کران ام اچھ آخ اخ تان ایمان ساتن آخ اخ ایزا ایمان الگ کرن آخ اخ جسم پات ایمان الگ کرن اے حبیب واپس سے مگر پرمود کیوں آزو لا الہ مسلمان سز کامی بھی کات اندر ساسو کو قلم لا الہ الا اللہ مسلمان سز سر بلدی کات اندر سو قلم لا الہ الا اللہ حبیب واپس ہیر ترک کرن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم مشتاون الیاؤز بلہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم مگر ایمان آخ اخ تان آخ اخ عضو آخ اخ آنشوا تاتن مگر جواب چھو کیا چھو امساج حبیب بن زید دیوان جواب رضی اللہ عنہ اگر میہی آخ ساز جانتے غصر فدا محمد کریم پڑھن توچن حبیب اس کو ہندی پریشن یوس ایمان اتی قرآن قرآن بیان فَإِنْ آمَنُوا اگر تو دیتو ایمان ہے نیو فَإِنْ آمَنُوا بِمِسْلِ مَا آمَنُ تو بِفَقَ دِیتَ دَو جو ان ہدایت کہت اندر پرن آئیڈیل پرن نمون یم رسول کائنات اصحاب سوچ آسان رضی اللہ عنہم تیمال پات پات پاکو اور امی امار ام ساتن بوزان چو میں ان بچ درائی میں آلما ایم کن خیر آباد ہے دنیا ایشوانان بڑی ام ساتن میں چھو پرن گبر امی خود تیار کرمت اللہ اکبر میں چھو پرن نیچو امی خود تیار کرمت آگو وچو گاریش تربیت کیا اس موج امیس کیوت ایمان اس مگر سانے ماجی میں کس ایمان چھو اس ام سات اس نظر ترانچ پرن اس گارس پیٹن اسے کو پانے پرن گارس سامبھلے انسان چھو پرن اس گارس پانے زمدار کل لکم رائن و کل لکم اسو رئیتی پرن زمدار چھو پانے پرن اس گارس یہ ام ساتھ کنٹرول کرے یہ ساتھ یہ خیال تھا اولادن یہ گھر چاہ میں کامیاب